بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم ناظرین کیسے ہیں ماشاءاللہ جی آج 20 جولائی ہے اور ابھی تقریباً 6:35 ہونے والے ہیں اور اس وقت آپ خانہ کعبہ کا طواف دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ اور یہ سامنے مزاب رحمت اور حتیم والا حصہ اور ابھی بھی ماشاءاللہ کافی زیادہ حجاج کرام مکہ مکرمہ میں موجود ہیں اور خانہ کعبہ کا طواف بھی کر رہے ہیں طواف الوداع سبحان اللہ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت تمام مسلمانوں کو اپنے گھر کی بار بار زیارت نصیب فرمائے آمین ثم آمین سبحان اللہ اور اسی طرح کافی تعداد میں حجاج کرام مدینہ منورہ شریف وہ پہنچ چکے ہیں بہت زیادہ تعداد میں حج کرنے کے بعد زیادہ تر حجاج کرام مدینہ شریف کی حاضری کے لیے وہ روانہ ہو چکے ہیں لیکن اس کے باوجود بھی یہاں پہ ابھی تک کافی رش ہے سبحان اللہ اللہ تعالیٰ اپنے گھر کو ایسے ہی آباد رکھے اور اسی طرح اپنے گھر کی رونقیں بحال فرمائے آمین ثم آمین سبحان اللہ جی سبحان اللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی غلطیاں معاف فرمائے ہم سب کی مشکلیں آسان فرمائے اللہ تعالیٰ ہم سب کو حرمین شریفین کی بار بار باادب حاضری نصیب فرمائے آمین ثم آمین ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار یہ رکن یمانی ہے اور بالکل سامنے حجر اسود اور یہ گرین لائٹ ہے یہاں سے طواف کعبہ شروع ہوتا ہے سبحان اللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بار بار خانہ کعبہ کا طواف کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین ثم آمین تو یہ آج کی چھوٹی سی خانہ کعبہ سے مطاف سے ویڈیو تھی اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہمارا طواف جو ہے یہاں پر 7 چکر الحمدللہ وہ کمپلیٹ ہو چکے ہیں اور ادھر ابھی دو رکعت نماز نفل ادا کرتے ہیں یہاں پر طواف مکمل ہو چکا ہے الحمدللہ